डर और दहशत ने हमारी वादियों को घेर लिया है। हमारी आने वाली नस्लें महफूज नहीं। ये बात है उस वक्त की जब जमीन पर डर और दहशत का राज था। निकल रही है, आज कोई नहीं बचेगा। पहाड़ों के दरमियान बसने वाली एक आबादी जिनकी जिंदगी अजाब बन चुकी थी। लेकिन इस वाक़े का जिक्र कुरान में आया कैसे? आए चलते हैं मक्का की उन गर्म गलियों में जहां इस्लाम दुश्मनी अपने अरूज पर थी। हमें इस नए दीन को हर हाल में रोकना होगा। कोई ऐसी चाल सचो कि वो लाजवाब हो जाए। गार वालों और जुल्करनैन का राज अब देखना इनका दावा कैसा तोड़ता है। आज हमारी सोसाइटी में न जाने कितने ही लोग ऐसे ही सवालात पूछते नजर आते हैं। मैंने सुना है वो दीवार अब टूटने के करीब है। दुनिया बदलने वाली है और हमें खबर तक नहीं। हर कोई एक नई कहानी सुना रहा है। किसी के पास खौफ है, किसी के पास अफसाना। और याजूज माजूज को लेकर अजीबोगरीब थ्योरीज बनी हुई हैं। क्या वो वाकई कहीं छुपे हुए हैं या हमारी मॉडर्न टेक्नोलॉजी उन्हें देखने से कासिर है? लेकिन अफसोस हम में से बहुत थोड़े हैं जो हकीकत जानते हैं। सच्चाई तो उन किताबों में महफूज है जिन पर हमने धूल जमने दी है। और जब मक्का के मुशरिकीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फंसाने के लिए सवाल किया, अगर तुम वाकई आसमान से जुदे हो तो हमें उन तय बातों का जवाब दो जो सिर्फ पहले के लोग जानते थे। तो अल्लाह अपने महबूब को कब अकेला छोड़ने वाले थे? उन्होंने सोचा उनका जाल मजबूत है, मगर आसमान से ऐसी वही आई जिसने क़यामत तक के लिए तो अल्लाह ने सूरतुल कहफ नाज़िल फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा। जिसने क़यामत तक के लिए इस राज से पर्दा उठा दिया। सुभान अल्लाह। इस वीडियो में हम जानेंगे कि याजूज माजूज आखिर हैं कौन, और बादशाह जुल्करनैन की वो लोहे और तांबे की दीवार आखिर है कहां, और सबसे इम्पोर्टेंट 1400 साल पुरानी कहानी का आज हमारी जिंदगी से क्या कनेक्शन है। गूगल मैप्स और सैटेलाइट्स की दुनिया में भी कुछ राज ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ने पर्दा पोश रखा है। सूरतुल कहफ की आयत नंबर 83 से लेकर 98 तक अल्लाह हमें एक अजीम वाक़या सुनाता है। और वो आपसे बादशाह जुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, तो बता दें। बादशाह जुल्करनैन एक अजीम, इंसाफ पसंद और अल्लाह को मानने वाला बादशाह था। अल्लाह ने उसे इक़्तिदार बख्शा। अल्लाह ने मुझे इस जमीन पर इख्तियार बख्शा है। मेरा हर कदम इंसाफ का गावा है और हर चीज का असबाब दिया था। वो जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों में सफर करता रहा। मशरिक गया, मगरिब गया, और आखिरकार वो एक ऐसी जगह जा पहुंचा जहां दो पहाड़ों के दरमियान एक रास्ता था। वहां उसे एक ऐसी कौम मिली जिनकी जुबान समझना तकरीबन नामुमकिन था, लेकिन उन्होंने अपने टूटे फूटे अल्फाज में बादशाह जुल्करनैन से मदद मांग ली। याजूज और माजूज इस जमीन पर फासाद फैलाते हैं, हमारी मदद करें, हम आपको इसका सिला देंगे। यहाँ ये समझना जरूरी है कि याजूज माजूज कोई एलियन नहीं है। वो हर बुलंदी से सैलाब की तरह निकल पड़ेंगे, एक ऐसी तादाद जिसे रोकना इंसानी बस में नहीं। सही हदीस और कुरान की रोशनी में आता है कि वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफस की नस्ल से हैं, और वो बिल्कुल इंसान हैं, लेकिन इंतहाई खौफनाक, जालिम और तादाद में बेतहाशा ज्यादा। और जब वो वादा सच हो जाएगा तो वो हर बुलंदी से सैलाब की तरह निकल पड़ेंगे। इनका मकसद सिर्फ तबाही और बर्बादी है। तो
بادشاہ ذوالقرنین نے ان سے کہا اللہ نے اس زمین کا اختیار مجھے بخشا ہے تاکہ میں انصاف اور امان قیام کر سکوں۔ لوہے کے ٹکڑے لاؤ۔ اور جب لوہے کے ٹکڑوں کو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر اونچائی تک پہنچا دیا گیا تو بادشاہ ذوالقرنین نے کہا اور آگ جلاؤ جب تک یہ سرخ نہ ہو جائے۔ اور جب لوہا آگ جیسا لال ہو گیا تو بادشاہ ذوالقرنین نے اس پر پگھلا ہوا تانبا ڈال دیا۔ قرآن میں آتا ہے اور پھر نہ تو ان میں اس تلوار پر چڑھنے کی طاقت ہے اور نہ ہی اسے توڑنے کی۔ بادشاہ ذوالقرنین کا بڑا پن دیکھیے، اتنا بڑا کارنامہ کرنے کے بعد تکبر نہیں کیا۔ اس نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے، اب یہ دیوار اس وقت تک کھڑی رہے گی جب تک اللہ کا وعدہ پورا نہیں ہو جاتا۔ تو اب آپ سوچیں گے کیا یاجوج ماجوج مر چکے ہیں؟ نہیں، صحیح حدیث میں آتا ہے کہ وہ آج بھی اس دیوار کے پیچھے زندہ ہیں اور ہر روز اسے کھودنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ ہر روز اسے کھوڑتے ہیں اور ہر روز اللہ اسے پہلے سے زیادہ مضبوط کر دیتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے بیدار ہوئے اور ان کا چہرہ مبارک سرخ تھا اور وہ فرما رہے تھے لا الہ الا اللہ، عربوں کی تباہی ہے اس شر سے جو قریب آ گیا ہے۔ آج یاجوج اور ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھوں کے اشارے سے سوراخ کا بتایا۔ تو ذرا سوچئے 1400 سال پہلے اگر اتنا سوراخ ہو گیا تھا تو آج کیا عالم ہوگا۔ حالانکہ حقیقت میں فزیکلی یاجوج ماجوج کا آنا قیامت کی سب سے بڑی نشانیوں میں سے ہے۔ اور جب وہ وعدہ سچ ہو جائے گا تو وہ ہر بلندی سے سیلاب کی طرح نکل پڑیں گے۔ اس واقعے کا ہماری زندگی سے کیا کنیکشن ہے؟ محض کہانی سنانا مقصد نہیں ہے۔ اس واقعے میں ہمارے لیے 3 پریکٹیکل باتیں ہیں۔ نمبر 1، علم اور اسباب کا صحیح استعمال۔ بادشاہ ذوالقرنین نے ان سے یہ نہیں کہا کہ میں اللہ سے آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور دیوار خود بخود بن جائے گی، بلکہ اس نے پریکٹیکلی سٹیپ لیا، لوہا منگایا، تانبا منگایا اور محنت اور ٹیکنالوجی کا استعمال کیا، جیسا کہ اسلام ہمیں دین اور دنیا دونوں کی محنت سکھاتا ہے۔ نمبر 2، تکبر سے بچنا۔ اتنا بڑا کامیاب پروجیکٹ کرنے کے بعد بادشاہ ذوالقرنین نے اپنی طاقت کا شو آف نہیں کیا، بلکہ کریڈٹ اللہ کو دیا۔ اس نے کہا یہ میرے رب کی رحمت ہے، اب یہ دیوار اس وقت تک کھڑی رہے گی جب تک اللہ کا وعدہ پورا نہیں ہو جاتا۔ اور جب آپ کو لائف میں کوئی بھی اچیومنٹ ملے یا آپ کا بزنس چمک اٹھے تو میں کی بجائے الحمدللہ کہنا سیکھیں۔ بیٹا جب بھی کوئی کامیابی ملے تو الحمدللہ کہنا سیکھیں۔ نمبر 3، فتنوں کے اس دور میں خود کو محفوظ رکھنے کے لیے سورۃ الکہف ہمارے پاس ڈھال ہے۔ وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن سورۃ الکہف پڑھے گا تو جمعہ کے درمیان اس کے لیے ایک نور روشن کر دیا جائے گا۔ سورۃ الکہف دجال اور آخری زمانے کے فتنوں کے خلاف ایک ڈھال ہے۔ ان تمام باتوں سے یہ بات تو کنفرم ہے کہ یاجوج اور ماجوج ایک حقیقت ہیں اور ان کا آنا قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہے، پر آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ کا اللہ سے کنیکشن مضبوط ہے۔ فتنوں کے اس دور میں دہال ہمارے ہاتھ میں ہے، اسباب کا استعمال کرو اور جمعہ کے دن سورہ کہف کو اپنا ساتھی بنا لو۔ اگر آپ کو یہ سنمیٹک انداز پسند آیا تو ایز اے کریٹر ہمیں سپورٹ ضرور کیجئے۔
تاکہ ہم دین کی یہ خوبصورت تعلیم آسان زبان اور بہتر ویڈیوز کے ساتھ آپ تک لا سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔